نعت پاک سے قبل ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد. سب کو مل کر پڑھنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. جب تک مجمع سے آواز نہیں آئے گی اس سے آگے نہیں بڑھوں گا. یہ نبی کے نام پر رکھی گئی ہے مجلس, سب کو مل کر پڑھنا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم, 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 صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں پڑھتے ہیں ہم درود؟ پوچھے گا مولا ہے لایا تو کیا کیا, پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا, پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا, پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا. میں یہ کہوں گا, آپ کو بھی کہنا ہے, سب یہ کہیں گے نام محمد. میں یہ کہوں گا نام محمد, تو بلند آواز سے کہیں, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا و آخرت کی کامیابی اگر لینی ہے تو نام محمد کو ہی اپنانا پڑے گا. دونوں دولت جو چاہو, دونوں جہاں کی دولت جو چاہو, دونوں جہاں کی دولت جو چاہو, دونوں جہاں کی دولت جو چاہو, دونوں جہاں کی. کر لو وظیفہ نام محمد, کر لو وظیفہ نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ اکبر رب العلانے, اللہ اکبر رب العلانے, اللہ اکبر رب العلانے, اللہ اکبر رب العلانے. ہر شے پہ لکھا نام محمد, ہر شے پہ لکھا نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. روزے قیامت میزان و پل پر,
روزے قیامت میزان و کل پر, روزے قیامت میزان و پل پر, روزے قیامت میزان و پل پر, دے گا سہارا نام محمد, دے گا سہارا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے صحابہ پہ قربان جاؤں, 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 ان سے ہے سیکھا نام محمد, ان سے ہے سیکھا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ